تتبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أهل الكتاب لا تغلوا في دينكم ولا تقولوا على الله إلا الحق إنما المسيح عيسى بن مريم رسول الله وكلمته ألقاها إلى مريم وروح منه فآمنوا بالله ورسله ولا تقولوا ثلاثة حاضرین گرامی اور بردہ نشین خواتین اسلام، کتاب التوحید کے درس میں ہم لوگ امام محمد بن عبد الوہاب رحمۃ اللہ علیہ نے توحید کے متعلق اور شرک کے متعلق جتنی باتیں ذکر کی ہیں ان کا تسلسل کے ساتھ تذکرہ سنتے آ رہے ہیں. آج کا عنوان امام محمد بن عبد الوہاب رحمۃ اللہ علیہ نے بیان کرتے ہوئے فرمایا، باب ما جاء ان سبب کفر بنی آدم و ترک دینہم هو الغلو فی الصالحین، کہ اس سے پہلے جو شرک کا تذکرہ ہم لوگوں نے سنا اور اسی طریقے سے آدم علیہ الصلاۃ والسلام کی اولاد میں یعنی انسانوں میں شرک داخل ہونے کے بہت سارے اسباب ہیں، ان میں سے ایک سبب یہ بھی ہے کہ نیک لوگوں کی محبت میں غلو کرنا، یہ شرک کی طرف آدمی کو لے جاتا ہے. اسے پہلے کے ابواب میں امام محمد بن عبد الوہاب رحمۃ اللہ علیہ نے اس بات کا تذکرہ فرمایا کہ مشرکین اور قبر پرست یعنی قبروں کو پوجنے والے میت اور مردوں کے سامنے کیا کیا کرتے ہیں، ان کے ساتھ کیسے کیسے شرک کیا جاتا ہے. ان تمام کا تذکرہ کرنے کے بعد انہوں نے مناسب سمجھا کہ یہاں پر اس بات کا بھی ذکر کر دیا جائے کہ اس راستے کی طرف لے جانے والا سبب کیا ہے، شرک میں لوگوں کو مبتلا کرنے کی وجہ کیا ہے، تاکہ لوگ اس سبب سے اگر بچ جائیں تو ایسی صورت میں شرک سے بھی لوگ آسانی سے بچ سکتے ہیں. تو اس کا تذکرہ کرتے ہوئے امام محمد بن عبد الوہاب رحمۃ اللہ علیہ نے یہ بات ذکر کی کہ شرک کی طرف لے جانے والا بنیادی راستہ، بنیادی سبب غلو کرنا ہے، حد سے آگے بڑھنا ہے. غلو کس کو کہتے ہیں؟ غلو کا مطلب یہ ہے کہ آدمی کسی کی تعریف بیان کرتے ہوئے حد سے بڑھ جائے، حد سے تجاوز کر جائے، یا پھر کسی کی مذمت کرتے ہوئے، کسی کی برائی بیان کرتے ہوئے، برائی کو بیان کرتے ہوئے حد سے بڑھ جائے، حد سے تجاوز کر جائے، تو اس کو شرک کہا جاتا ہے. تو اسی کا تذکرہ کرتے ہوئے امام محمد بن عبد الوہاب رحمۃ اللہ علیہ نے کہا کہ غلو یہ آ کر انسان کو شرک کی طرف لے جاتا ہے، اور خصوصاً نیک لوگوں کی محبت میں غلو کرنا یہ انسان کو شرک کی طرف لے کر جاتا ہے، اور یہیں سے انسان جو ہے شیطان کے شکنجے میں پھنس جاتا ہے، اور ان کی تعظیم کرتے ہوئے نیک لوگوں کی محبت میں مبتلا ہوتے ہوئے ان کے معاملے میں شرک کر بیٹھتا ہے. امام محمد بن عبد الوہاب رحمۃ اللہ علیہ نے اس باب میں سورہ بقرہ کی سب ایک آیت کریمہ ذکر کی، کہا کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے فرمایا، یا اہل الکتاب، اے اہل کتاب، اے کتاب، اہل کتاب یعنی وہ لوگ جن کو کتاب دی گئی ہے یعنی یہود و نصارہ، لا تغلو فی دینکم، تم اپنے دین کے معاملے میں غلو نہ کرو، حد سے تجاوز نہ کرو، ولا تقولوا علی اللہ الا الحق، اور اللہ تبارک و تعالیٰ کے اوپر جھوٹی باتیں نہ گڑو، بلکہ اللہ تبارک و تعالیٰ کے متعلق جب بھی بات کرو تو حق بات کیا کرو، سچی بات کیا کرو. انما المسیح عیسی بن مریم رسول اللہ، کیونکہ حضرت عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام تو اللہ کے بندے اور اس کے رسول تھے. اس آیت کریمہ میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے اہل کتاب کو یعنی یہود و نصارہ کو غلو سے روکا، غلو کرنے سے بچنے کی تلقین انہیں کی. کیوں؟ اس وجہ سے کہ ان دونوں نے حضرت عیسیٰ علیہ الصلاۃ والسلام کے متعلق غلو کیا، ایک نے ان کی تعریف میں، ان کی محبت میں، ان کی تعظیم میں غلو کیا، دوسرے ان کی مذمت بیان کرتے ہوئے، ان کی تنقید کرتے ہوئے دوسرے گروہ نے ان کے معاملے میں غلو کیا. یہود حضرت عیسیٰ علیہ الصلاۃ والسلام اور حضرت مریم علیہ الصلاۃ والسلام کے بارے میں بہت گندے الفاظ استعمال کیا کرتے تھے. نعوذ باللہ، ان کا ماننا تھا کہ حضرت مریم علیہ الصلاۃ والسلام زانیہ ہیں اور حضرت عیسیٰ علیہ الصلاۃ والسلام ولد الزنا ہیں. یہ ان کی سب سے بڑی، سب سے بری صفت تھی. یہ حضرت عیسیٰ علیہ الصلاۃ والسلام کے متعلق مذمت کرتے ہوئے غلو کا شکار ہو گئے.
اور رہا عیسائیوں کا مسئلہ، انہوں نے کیا کیا؟ حضرت عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کی محبت میں انہوں نے غلو کر دی، اور حضرت عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کو اللہ تبارک و تعالیٰ کا بیٹا قرار دے دیا، انہیں ایک بندے سے نکال کر اللہ تبارک و تعالیٰ کے مقام پر لے گئے، اور اسی طریقے سے ثالث و ثلاثہ کہا، یعنی اللہ تبارک و تعالیٰ کے تین حصے ہیں، ان میں سے ایک حصہ نعوذ باللہ حضرت عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کو قرار دے دیا۔ تو یہ دونوں گروہ، چاہے وہ یہود ہوں چاہے وہ نصارہ ہوں، دونوں حضرت عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کے معاملے میں غلو کا شکار ہو گئے۔ اس لیے اللہ تبارک و تعالیٰ نے یہ بات بیان فرمائی کہ اہل کتاب کو اللہ تبارک و تعالیٰ نے یہ حکم دیا تھا اور اب بھی حکم دے رہا ہے کہ دین کے معاملے میں غلو نہ کرو، حد سے تجاوز نہ کرو۔ اسی لیے شریعت اسلامیہ ہمیں اور آپ کو یہ بات بتلاتی ہے کہ دین کے معاملے میں، عقیدے کے معاملے میں جتنا شریعت نے ہمیں حکم دیا ہے اتنا ہی ہمیں اور آپ کو عمل کرنا ہے۔ اپنی طرف سے کوئی زیادتی کرنا، اپنی طرف سے آگے بڑھ جانا، دین کے معاملے میں اپنی عقل کا استعمال کرتے ہوئے اس میں غلو کرنا، شریعت اس کو ہمیں اور آپ کی اجازت نہیں دیتی ہے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ نے کہا فاستقم کما امرت، اللہ کے نبی جیسے آپ کو حکم دیا ہے اسی پر ثابت قدم رہیے، اسی پر استقامت اختیار کیجیے۔ ومن تاب معك ولا تطغوا، اور انہیں بھی اس بات کا حکم دیا جا رہا ہے جو آپ کے ساتھ توبہ کر چکے ہیں، شرک کو چھوڑ کر توحید کے راستے پر آ چکے ہیں، ولا تطغوا، اور شرک نہ کیجیے، حد سے آگے نہ بڑھیے، سرکشی نہ کیجیے، انہ بما تعملون بصیر، کیونکہ اللہ تبارک و تعالی ہر اس بات کو جانتا ہے جو کچھ تم کرتے ہو۔ اس آیت کی تفسیر میں، یعنی جو آیت کریمہ ہمارے پاس اوپر گزری ہے، یا اہل الکتاب لا تغلوا فی دینکم ولا تقولوا علی اللہ الا الحق، اس آیت کی تفسیر میں امام ابن تیمیہ رحمۃ اللہ علیہ نے بڑی پیاری بات کہی۔ امام شیخ الاسلام نے کہا ومن تشبہ من هذه الامة بالیہود والنصارى وغلا فی الدین بافراط فیہ او تفریط وضاہاہم فی ذلك فقد شابہہم کالخوارج۔ یہاں پر انہوں نے کہا کہ جو آدمی بھی اس امت میں سے، یعنی امت محمدیہ میں سے جو بھی جماعت یہود اور نصارہ کی اس روش پر چلے گی، یعنی محبت میں حد سے آگے بڑھ جانا، یا پھر کسی کی برائی بیان کرتے ہوئے حد سے آگے بڑھ جانا، جو بھی جماعت امت مسلمہ کی یہود و نصارہ کی اس روش پر چلے گی، یقیناً وہ اس امت کے سب سے پہلے فرقے خوارج کے نقش قدم پر چل رہی ہے۔ یہ شیخ الاسلام امام ابن تیمیہ رحمۃ اللہ علیہ نے اس بات کا ذکر کیا، اور چونکہ امت مسلمہ کا اس بات پر اتفاق ہے کہ اس امت کا سب سے پہلا فرقہ یعنی خوارج جو دین سے نکل گئے، یہ دین میں داخل نہیں ہیں، اس وجہ سے وہ لوگ بھی خود بخود اسلام سے خارج ہو جائیں گے۔ اسی لیے ان لوگوں کے متعلق یہ حضرت علی رضی اللہ عنہ کے خلاف تھے، صحابہ کی شان میں انہوں نے کئی ساری گستاخیاں کی ہیں۔ تو اس وجہ سے جو بھی آدمی امت مسلمہ کا دین کے معاملے میں غلو سے کام لے گا، کسی کی محبت میں غلو کرے گا، کسی کی مذمت میں غلو کرے گا، گویا وہ یہود و نصارہ کی روش پر چل رہا ہے۔ حضرت امام محمد بن عبد الوہاب رحمۃ اللہ علیہ نے اس کے بعد حضرت ابن عباس رضی اللہ عنہ کی ایک تفسیر نقل کی، کہا وفی الصحیح، صحیح بخاری میں روایت آئی ہے، عن ابن عباس رضی اللہ عنہما فی قوله تعالی ولقالوا لا تذرن آلهتکم ولا تذرن ودا ولا سواعا ولا یغوث ویعوق ونسرا۔ اللہ تبارک و تعالی نے سورہ نوح میں یہ آیت کریمہ نازل فرمائی کہ قوم نوح نے کہا وَقَالُوا لَا تَذَرُنَّ آلِهَتَهُمْ، قوم نوح نے کہا، ان کے لوگوں نے کہا کہ تم اپنے معبودوں کو ہرگز نہ چھوڑو، جن لوگوں کی تم عبادت کر رہے ہو ان لوگوں کو کبھی نہ چھوڑو، وَلَا تَذَرُنَّ وَدًّا وَلَا سُوَاعًا وَلَا يَغُوثَ وَيَعُوقَ وَنَسْرًا، اور نہ ود کو چھوڑو، نہ سوا کو چھوڑو، نہ یغوس کو چھوڑو، نہ یعوق کو چھوڑو، اور نہ نصر کو چھوڑو۔ یہ جو نام اللہ تبارک و تعالیٰ نے یہاں پر ذکر کیے، اس کی تفسیر میں ابن عباس رضی اللہ عنہما نے فرمایا هذه اسماء رجال صالحین من قوم نوح، یہ حضرت نوح علیہ الصلوۃ والسلام کی قوم سے پہلے آنے والے نیک لوگ تھے، یہ ان لوگوں کے نام ہیں جو ان کی قوم میں نیک تھے۔ فلما هلكوا، جب ان لوگوں کا انتقال ہو گیا، یہ لوگ انتقال کر گئے، اوحا الشیطان الی الی قومہم ان انسبوا الی مجالسہم، تو شیطان نے ان لوگوں کو ورغلایا، شیطان نے ان لوگوں کے دلوں میں یہ وسوسہ ڈالا
کہ یہ تمہاری قوم کے نیک لوگ ہیں، ان لوگوں کے بتوں کو، ان لوگوں کی تصویروں کو اپنی مجلسوں میں رکھا کرو. کیوں؟ التی کانوا یجلسون فیہا انصابا وسموها باسمائہم ففعلوا. تو ان لوگوں کو یاد کرنے کے لیے، ان لوگوں کی یاد کو اپنے ذہنوں میں بٹھانے کے لیے شیطان نے ان لوگوں کو اس بات پر ابھارا کہ ان لوگوں کے بت یا پھر ان لوگوں کی تصویریں اپنی مجلسوں میں رکھو اور انہی کے نام کے ساتھ ان کو یاد کیا کرو. انہوں نے ویسے ہی کیا قوم نوح کے لوگوں نے. اذا ہلک اولئک ورثی العلم عبیدا. اب جب یہ نسل ہلاک ہو گئی، ان لوگوں نے ان کی عبادت نہیں کی، ان لوگوں نے سوچا کہ ہمارے نیک لوگ ہیں، ان کے مجسموں کو رکھنے، ان کی تصویروں کو رکھنے میں کوئی حرج کی بات نہیں ہے. لیکن یہ لوگ جب انتقال کر کے چلے گئے، ان کے بعد آنے والی نسلوں نے یہ سمجھا کہ ہمارے آبا و اجداد انہی کی عبادت کیا کرتی تھی. تو ابن عباس رضی اللہ عنہما نے اس آیت کی تفسیر میں یہ بات ذکر کی ہے کہ اس امت میں، یعنی انسانیت میں، شرک سب سے پہلے کیسے آیا، اس کا تذکرہ کیا گیا ہے. اسی کی تفسیر میں آگے یہ بات بھی ذکر کی گئی ہے کہ حضرت نوح علیہ السلام کی قوم کے متعلق ابن القیم رحمۃ اللہ علیہ نے اور دیگر اسلاف نے بات ذکر کی کہ لما ماتوا عکفوا علی قبورہم. جب یہ نیک لوگوں کا انتقال ہو جاتا تو اس قوم کے مشرکین جو ہیں ان کی قبر کے اوپر بیٹھ کر اعتکاف شروع کر دیا کرتے تھے. ثم صوروا تماثیلهم. پھر ان کے مجسمے بنائے گئے. ثم طال علیہم الامل. پھر جب بہت سارا زمانہ گزر گیا فعبدوهم. انہی کی عبادت کی جانے لگی. تو یہاں پر اس بات کو ذکر کیا گیا ہے کہ حضرت آدم علیہ الصلوۃ والسلام سے لے کر حضرت نوح علیہ الصلوۃ والسلام تک، جیسا کہ سفیان رضی اللہ رحمہ اللہ عکرمہ رضی رحمہ اللہ سے روایت کرتے ہیں کہ ان دونوں کے درمیان 10 ایسی قومیں تھیں، 10 صدیاں ایسی گزری جس میں لوگ اسلام پر قائم تھے. بعد میں جا کر ان لوگوں کے درمیان شرک آیا. شرک کیسے آیا؟ شرک ایسے آیا کہ جب ان لوگوں کے نیک لوگوں کا انتقال ہوتا، شیطان آ کر ان سے کہا کہ ان لوگوں کے بتوں کو یا پھر ان کی تصویروں کو اپنی عبادت گاہوں میں، اپنی مجالس میں رکھو. یہ لوگ ایسے ہی کرنے لگے. جب یہ قوم گزر گئی، دوسری قوم کے پاس شیطان آتا ہے، ان سے کہتا ہے کہ تصویروں کو ہٹا دو، ان کے مجسمے بنا کر اپنی عبادت گاہوں میں رکھ لو. لوگ اس پر بھی عمل کرنے لگتے ہیں. بعد میں آنے والی نسلیں یہ سمجھتی ہیں کہ ہمارے آبا و اجداد اللہ تبارک و تعالیٰ کی نہیں بلکہ انہی بتوں کی عبادت کیا کرتی تھی. تو یہاں سے اس امت میں، یعنی انسانیت میں، شرک کی ابتدا ہوئی. شرک کی ابتدا کیسے ہوئی؟ اس واقعے سے ہمیں اور آپ کو اندازہ لگتا ہے کہ نیک لوگوں سے محبت کرنا یہ ہماری صفت ہے. یعنی جو آدمی اللہ تبارک و تعالیٰ کی عبادت کرتا ہے اور عبادت میں بھی بہت زیادہ آگے بڑھا ہوا ہے، بہت ہی اچھی عبادت کرتا ہے، ایسے لوگوں کی محبت ایک ایمان والے کے دل میں، ایک مسلمان کے دل میں فطری طور پر آ جاتی ہے. لیکن اس محبت میں غلو کرنا، حد سے تجاوز کرنا، انہی لوگوں کو عبادت والا سمجھ بیٹھنا، انہی کی عبادت کرنا، انہی سے نظر و نیاز کرنا، یہ شرک کی طرف لے جانے والا راستہ ہے. تو ان کی محبت میں غلو کرنا گویا انسان کو شرک میں مبتلا کر کے چھوڑتا ہے. اسی کا تذکرہ حضرت ابن عباس رضی اللہ عنہما نے اس آیت کی تفسیر میں تذکرہ کیا ہے. اب یہاں ایک سوال پیدا ہوتا ہے کہ یہ لوگ حضرت نوح علیہ الصلوۃ والسلام کی قوم کے معبود تھے، یعنی ان لوگوں کی عبادت حضرت نوح علیہ الصلوۃ والسلام کی قوم والے کیا کرتے تھے. اب جب امت محمدیہ آ گئی ہے تو پھر ان بتوں کا تذکرہ کرنے کی ضرورت کیا ہے؟ ان نیک لوگوں کا تذکرہ کرنے کی ضرورت کیا ہے؟ اس کی تفسیر میں ابن عباس رضی اللہ عنہما نے خود نقل کیا ہے کہ یہی معبود عرب کے لوگ بھی ان کی عبادت کیا کرتے ہیں. یعنی ود، سوا، یغوث، یعوق، نصر، یہ جو نام اللہ تبارک و تعالیٰ نے سورہ نوح میں ذکر کیے ہیں، انہی ناموں کے کچھ معبود اہل عرب کے پاس بھی پائے جاتے تھے. اس وجہ سے اللہ تبارک و تعالیٰ نے ان کا تذکرہ کرتے ہوئے یہ بات ذکر کی کہ ان لوگوں کی محبت میں جب غلو ہو گیا تو یہ معبود بن گئے، ان کی عبادت کی جانے لگی، اور ان کی عبادت اتنی زیادہ پھیلی کہ حضرت نوح علیہ الصلوۃ والسلام کی قوم سے لے کر اہل عرب، یعنی اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے تک، ان لوگوں کی عبادت کی جاتی رہی. اسی لیے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے معاملے میں ہمیشہ اللہ کے نبی نے غلو سے روکا.
اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو معلوم تھا کہ اس سے پہلی امت ہے، یعنی اللہ کے نبی سے پہلی جو امتیں ہیں ان لوگوں نے انبیاء علیہ السلام کی محبت میں، ان کے احترام میں، ان کی تعظیم میں، اور اسی طریقے سے ان کی قوم کے نیک لوگوں کے ادب و احترام میں غلو کی وجہ سے شرک کی طرف چلے گئے. اس خدشے کو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے محسوس کرتے ہوئے فرمایا، لا تطرونی کما اطرت النصارى ابن مریم، میرے معاملے میں تم اس طریقے کا غلو مت کرو جس طریقے سے عیسائیوں نے، کرسچنوں نے حضرت عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کے معاملے میں کیا. انما انا عبد، میں تو اللہ تبارک و تعالیٰ کا بندہ ہوں. فقولوا عبد اللہ ورسول، تو تم بھی میرے معاملے میں یہ کہو کہ میں بھی اللہ کا بندہ اور اس کا رسول ہوں. تو یہاں پر سب سے پہلی بات جو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ذکر کی وہ یہ کہ یہود یعنی نصارہ نے حضرت عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کے متعلق غلو کا شکار ہو گئے. انہوں نے نبی کو ایک رب کا مقام دے دیا جس کی وجہ سے وہ تمام کی تمام قوم ہلاک ہو گئی. ہلاک کا مطلب یہ ہے کہ یہ توحید پر نہیں رہے، جو عقیدہ یہ لوگ رکھے ہوئے ہیں قیامت کے دن جا کر ان کو ہلاک ہی ہونا ہے. اس طریقے کا معاملہ تم لوگ نہ کرو، یہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے امت محمدیہ کو نصیحت کی. اس کے بعد اللہ کے نبی نے یہ بہت ہی باریک بات کہی، فرمایا انما انا عبد اللہ ورسول، میں تو بے شک اللہ تبارک و تعالیٰ کا بندہ ہوں اور اللہ کا رسول ہوں. سبحان اللہ، اس نقطے پر آپ غور کریں. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ بے شک میں اللہ کا بندہ ہوں، پھر میں اللہ کا رسول ہوں. میرے لیے سب سے بڑی شرف کی بات یہ ہے کہ میں سب سے پہلے اللہ کا بندہ ہوں، اس کے بعد میرے لیے شرف کی بات ہے کہ میں اللہ کا رسول ہوں. حالانکہ اگر آپ غور کریں تو آپ کو معلوم ہوگا نبوت آدمی کو مل جاتی ہے، یہ سب سے بڑا مقام ہے، یہ سب سے بڑی شرف کی بات ہے. لیکن اللہ کے نبی نے کہا میرے لیے اس سے بڑے شرف کی بات یہ ہے کہ میں سب سے پہلے اللہ کا بندہ ہوں، مجھے سب سے پہلے اللہ کا بندہ مانو، اس کے بعد مجھے نبی مانو، تو تم میرے معاملے میں غلو نہیں کرو گے. لیکن اگر تم مجھے اللہ کا بندہ سمجھنے کے بجائے کوئی اور مقام دینا چاہو تو ایسی صورت میں تم میرے معاملے میں غلو کر بیٹھو گے. اسی لیے اگر آپ قرآن مجید کی آیتوں پر غور کریں گے آپ کو معلوم ہوگا کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے جہاں انبیاء علیہم السلام کا تذکرہ فرمایا ہے وہاں ان کے نبی ہونے سے پہلے اللہ تبارک و تعالیٰ نے ان کے بندے ہونے کو ثابت کیا ہے. اللہ تبارک و تعالیٰ نے کئی سارے مقامات کہا وعباد الرحمن الذین یمشون علی الارض ہونا، اللہ تبارک و تعالیٰ کے بندے تو وہ ہیں جو زمین پر نرم روی کے ساتھ چلتے ہیں. انبیاء کا تذکرہ کرتے ہوئے اللہ نے کہا وَلَقَدْ سَبَقَتْ كَلِمَتُنَا لِعِبَادِنَا الْمُرْسَلِينَ، اس سے پہلے جو انبیاء گزرے ہیں جو میرے بندے ہیں اور پھر میرے رسول ہیں ان کے متعلق ہمارا یہ فیصلہ گزر چکا ہے. اس آیت میں بھی اللہ تبارک و تعالیٰ نے کہا لِعِبَادِنَا الْمُرْسَلِينَ، ہمارے بندے اور جو ہمارے رسول ہیں. سب سے پہلے اللہ تبارک و تعالیٰ نے اسی بات کو ثابت کیا کہ یہ انبیاء ہیں. ہاں نبوت شرف کا مقام ہے لیکن یہ انبیاء ہونے سے پہلے یہ اللہ کے بندے ہیں. جب تم ان کو عبودیت کے مقام پر رکھو گے، ان کو بندہ سمجھو گے، تو اسی وقت ان کے حقوق کو ادا کر سکتے ہو. اور جو آدمی اس وقت کو نہیں سمجھے گا، اللہ کے انبیاء علیہم السلام کو ان کے بندہ ہونے کو نہیں سمجھے گا، یقیناً وہ انہیں معبود کا مقام دے دے گا. اور یہی معاملہ ہوا جو لوگ صوفیاں ہیں، قبر کی پوجا کرنے والے، قبر کو ماننے والوں نے اسی بات کا انکار کیا. ان لوگوں نے کہا کہ ایک نبی ہے تو ایک بندہ کیسے ہو سکتا ہے. ان کے مقابلے میں ان کا نظریہ یہ ہے کہ جب یہ اللہ کے رسول ہیں تو یہ اللہ کے بندے نہیں ہیں. انہوں نے اس کو الگ ہی مقام دے دیا. انہوں نے سمجھا کہ یہ انسانیت سے ایک الگ وصف ہے، یہ انسانیت سے ایک الگ ذات ہے. تو انہوں نے ان لوگوں کو رب کا مقام دے دیا. ان لوگوں نے سمجھا کہ انہی کے پاس جا کر مدد طلب کرنی چاہیے، انہی کے پاس جا کر اپنے نظر و نیاز چڑھانا چاہیے، انہی لوگوں سے دعائیں طلب کرنا چاہیے. اور اگر کوئی آدمی یہ نہیں کرتا ہے تو ان کی شان میں گستاخی کر رہا ہے. یہ ان لوگوں کا غلط نظریہ ہے. اسی نظریے کی تردید کو اللہ تبارک و تعالیٰ نے قرآن مجید میں ذکر کرتے ہوئے کہا کہ سب سے پہلے ان انبیاء کو اللہ کا بندہ شمار کرو. اور اللہ تبارک و تعالیٰ نے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اسی نقطے کو واضح کرتے ہوئے فرمایا انما انا عبد اللہ ورسول، میں سب سے پہلے اللہ کا بندہ ہوں، اس کے بعد جا کر اللہ تبارک و تعالیٰ کا نبی ہوں، رسول ہوں.
اور بڑی تعجب کی بات یہ ہے کہ شیطان مسلمانوں کو یا پھر غیر مسلموں کو اسی راستے سے بھڑکاتا ہے، اسی راستے سے انہیں غلط راستے کی طرف لے جاتا ہے، ان کے دل میں خیال ڈالتا ہے کہ اگر انبیاء کو، رسولوں کو بندے کے مقابلے میں رکھ دیں، انہیں بھی ایک بندہ کہا جائے، عام انسان کو بھی بندہ کہا جائے، یہ دونوں برابر کیسے ہو سکتے ہیں؟ پھر نبوت کا شرف کیسے ان کو ملا؟ تو اس معاملے کو شیطان لوگوں کے سامنے ذکر کر کے ان کو بہکانے کی کوشش کرتا ہے۔ اس معاملے کو سمجھتے ہوئے انبیاء علیہم السلام کا احترام ہمارے اوپر ضروری ہے، اور جو نبی ہماری طرف بھیجے گئے ان کی اطاعت بھی ضروری ہے، لیکن اطاعت یہ سوچ کر کرے کہ یہ بھی اللہ کے بندے تھے۔ چونکہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے ان کی اطاعت کا حکم دیا ہے، اس وجہ سے ہم ان کی اطاعت کر رہے ہیں۔ اطاعت کا مطلب یہ نہیں ہے کہ آپ ان کے معاملے میں اندھا بن کر ان کو عبودیت سے نکال کر، ان کے بندے سے نکال کر اللہ تبارک و تعالیٰ کا مقام و مرتبہ دے دیں، یہ ناعقلی کبھی انسان کو نہیں کرنا چاہیے۔ تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اسی بات کا تذکرہ اس حدیث میں فرمایا کہ جب تم مجھے سب سے پہلے اللہ کا بندہ سمجھو گے تو ایسی صورت میں میری محبت میں، میرے احترام میں غلو نہیں کرو گے۔ اور یہ بات یاد رکھیں، جو آدمی انبیاء علیہم السلام کو بندہ نہیں سمجھتا بلکہ ان سے اوپر کا مقام دینا چاہتا ہے، مشرکین کی صفت اس کے اندر آ رہی ہے۔ یہ مشرکین کا تجزیہ ہے، مشرکین کا شبہ تھا کہ وہ لوگ کہا کرتے تھے کہ ایک بازار میں چلنے والا آدمی نبی کیسے ہو سکتا ہے، ایک انسانوں کی زندگی گزارنے والا آدمی نبی کیسے ہو سکتا ہے؟ یہ مشرکین کا خیال ہے، یہ مشرکین کا نظریہ، ایک مومن بندے کا، ایک مسلمان کا یہ نظریہ نہیں ہو سکتا ہے۔ اسی لیے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک اور حدیث میں فرمایا، ایاکم والغلو، اے مسلمانوں غلو سے بچا کرو، چاہے وہ کسی کی محبت میں غلو کرنا ہو، چاہے وہ کسی کی دشمنی میں غلو کرنا ہو، دونوں طریقے کے غلو سے بچو۔ فَإِنَّمَا أَهْلَكَ مَنْ كَانَ قَبْلَكُمْ الْغُلُو، چونکہ تم سے پہلے جتنی امتیں گزری ہیں تمام امتوں کو ہلاک کرنے میں، برباد کرنے میں بنیادی کردار غلو کا رہا ہے۔ ان لوگوں نے انبیاء کی محبت میں غلو کیا جس کی وجہ سے ہلاک ہو گئے، کچھ لوگوں نے انبیاء کی نفرت میں انبیاء کی مخالفت کرتے ہوئے غلو کی، اس کی وجہ سے وہ بھی ہلاک ہو گئے۔ الغرض، تم سے پہلے جتنی امتیں گزری ہیں انہوں نے غلو کیا جس کی وجہ سے وہ ہلاک ہو کر رہ گئے۔ ایک اور روایت امام مسلم رحمت اللہ علیہ کے پاس ہے، اس میں حضرت ابن مسعود رضی اللہ عنہ اللہ کے نبی سے روایت کرتے ہیں کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، ہلک المتنطعون قالها ثلاثا، اللہ کے نبی نے اس جملے کو تین مرتبہ کہا، ہلک المتنطعون، دین میں تجاوز کرنے والے، دین میں آگے بڑھنے والے، دین میں غلو کرنے والے ہلاک ہو گئے، اللہ کے نبی نے تین مرتبہ اس جملے کو کہا ہے۔ تو اس سے اندازہ لگا کر دیکھو کہ شریعت غلو سے منع کیوں کرتی ہے۔ غلو سے شریعت اس وجہ سے منع کرتی ہے کہ آدمی اگر غلو میں مبتلا ہو جاتا ہے، یا تو وہ آدمی بدعات کا شکار ہو جاتا ہے، غلط رسم و رواج کا شکار ہو جاتا ہے، یا پھر یہی غلو آدمی کو شرک کے راستے کی طرف لے جاتا ہے۔ اور شریعت نے ہمیں اور آپ کو ہر معاملے میں غلو سے منع فرمایا، چاہے وہ عبادات کا مسئلہ ہو، عبادت میں بھی غلو ممنوع ہے، چاہے وہ عادتوں کا مسئلہ ہو، شریعت میں غلو ممنوع ہے، معاملات ہو، اس میں بھی غلو سے شریعت نے منع کیا ہے، رسم و رواج ہو، اس میں بھی شریعت نے غلو سے منع کیا ہے۔ انسان کی زندگی میں جتنی چیزیں آتی ہیں ہر چیز میں شریعت نے غلو سے منع فرمایا ہے۔ لیکن یہاں پر امام محمد بن عبد الوہاب رحمۃ اللہ علیہ جو بات ہمیں اور آپ کو سمجھانا چاہ رہے ہیں وہ یہ کہ انبیاء علیہم السلام ہو یا پھر نیک لوگ ہوں، ان کی محبت اور ان کے احترام میں جب غلو ہو جاتا ہے تو یہی چیز انسان کو کفر کی طرف لے جاتی ہے، شرک کی طرف لے جاتی ہے۔ الغرض، دین میں غلو کرنا، محبت اور احترام میں غلو کرنا، یہ شرک کا راستہ ہموار کرتی ہے، یہ آدمی کو شرک کی طرف لے جاتی ہے۔ ہاں انبیاء ہو یا پھر صالحین ہو، ان سے محبت کرنا یہ انسان کی، یہ خصوصاً مسلمان کی علامت ہے۔ فطری طور پر انسان نیک لوگوں سے محبت کرتا ہے، لیکن ان سے محبت کرتے ہوئے حد سے آگے نہیں بڑھنا چاہیے۔ یہ شریعت اسلامیہ ہمیں اور آپ کو تعلیم دیتی ہے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ ہمیں اور آپ کو دین کی ان باتوں کو سمجھتے ہوئے کسی بھی معاملے میں غلو سے بچنے کی اللہ ہمیں اور آپ کو توفیق عطا فرمائے، خصوصاً عقیدے کے باب میں غلو کی وجہ سے جو نافرمانیاں ہوتی ہیں اللہ تبارک و تعالیٰ اس سے ہماری اور آپ کی حفاظت فرمائے۔
جب تک مجھے اور آپ کو دنیا میں رکھے، ایمان اور اسلام پر قائم رکھے، جب خاتمہ ہو تو خاتمہ بالخیر ہو۔ وصلی اللہ علی نبینا محمد وعلی آلہ وصحبہ اجمعین۔